بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ممتاز ٹی وی کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا، تو سب دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کا جی کبھی بھی خیر کی باتیں سننے سے نہیں بھرتا یہاں تک کہ جنت اس کا ٹھکانہ بن جائے۔ یعنی جنت اس کا جب تک ٹھکانہ نہیں بنتا تب تک وہ خیر کی باتیں سنتا رہتا ہے۔ اللہ ہمیں اس حدیث پاک پر صحیح معنوں میں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ ضرور کر لیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم۔